دن بھر روزہ رکھنے اور کام میں مصروف رہنے کے بعد بعض شہری افطار کے بعد بھی تفریح کی غرض سے کچھ وقت کھیل کو بھی دیتے ہیں۔ ٹیمپل روڈ پر کیرم کھیلنے میں مصروف ان شہریوں میں اکثریت تاجروں کی ہے، جن کا کہنا ہے کہ کیرم صرف ایک کھیل ہی نہیں بلکہ یار دوستوں کے ساتھ مل بیٹھنے کا بہانہ بھی ہے۔ جی بہت اچھی گیدرنگ ہوتی ہے، بہت مزہ آتا ہے، ہم لوگ تاجر حضرات ہیں، سارے دوست جتنے بھی بیٹھے ہوئے ہیں، سارا دن ہم کام وغیرہ کر کے فارغ ہو کے یہاں آ جاتے ہیں، ہماری سستی اور اچھی تفریح یہی ہے۔ یہ ایک تو اچھی تفریح ہے، یہ مطلب ہے کہ ہم آپس میں ایک مل بیٹھنے کا ایک ذریعہ ہے، تو یہ ہے کہ ذہنی طور پہ ذرا ہم فریش ہو جاتے ہیں۔ جہاں پہ ہم تقریباً 20 اور 25 سال سے بیٹھتے آ رہے ہیں، اور سارے جو ہم دوست ہیں یہ کاروباری ہیں، اپنے اپنے بزنس بھی ہوتے ہیں، صبح کے ٹائم شام کو جب فارغ ہوتے ہیں تو یہاں آگے بیٹھ جاتے ہیں۔ ٹورنامنٹ یہاں ہوتے ہیں لیکن بلیئرڈ کے زیادہ ہوتے ہیں کیرم کے کام میں، تو یہ صرف نا ہم جتنے بھی آپ کو بیٹھے تھے نظر آ رہے ہیں نا دوست احباب، یہ ان کا ایک نا یہ رات کا ٹائم پاس کرنے کا ایک ذریعہ ہے۔ ٹیمپل روڈ پر عرصہ دراز سے کیرم کھیلی جا رہی ہے، شہریوں نے مطالبہ کیا ہے کہ حکومت اس کھیل کی سرپرستی کرے تو سنوکر کی طرح کیرم میں بھی پاکستان نمایاں مقام حاصل کر سکتا ہے۔ سارا دن گرمی میں کاروبار کرنے والے ان تاجروں کا کہنا ہے کہ افطاری کے بعد یہاں کیرم کھیلنے کے بہانے نہ صرف ان کی دوستوں سے ملاقات بھی ہو جاتی ہے بلکہ انہیں بھرپور تفریح بھی ملتی ہے۔ کیمرامین کامران خان کے ساتھ اعجاز وسیم باکری، سٹی 42، ٹیمپل روڈ۔